अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस्लाम दुनिया का सबसे पुराना और पहला दीन है, यानी इस्लाम ही सनातन धर्म है। नाज़रीन किराम, मैं हूँ आफ्ताब अज़हर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अज़हर राइट्स उर्दू। आज हम एक निहायत अहम मौजू पर बात करेंगे और वो ये है कि इस्लाम दुनिया का सबसे पहला और क़दीम दीन है। ये बात न सिर्फ़ कुरान व हदीस बल्कि दीगर मजहबी किताबों में भी वाज़ेह तौर पर मौजूद है। बहुत से वो लोग जो इस्लाम को नहीं जानते या इस्लाम से बुग़्ज़ रखते हैं, वो समाज में ये गलत फ़हमी पैदा करने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम 1400 बरस पहले दुनिया में आया और इससे पहले इस दीन का वजूद दुनिया में नहीं था, जबकि ये बिल्कुल झूठ और ख़िलाफ़ हकीकत बात है। सच्ची और हकीकी बात यह है कि इस्लाम इस दुनिया का सबसे पहला और सबसे पुराना दीन है। इस्लाम की इब्तिदा कब हुई, इसके बारे में कुरान क्या कहता है, सुनिए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ि ख़लीफ़ा। सूरह बक़रा आयत नंबर 30। और याद करो जब तुम्हारे रब ने फ़रिश्तों से कहा, मैं ज़मीन में खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। हज़रात मोहतरम, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा किया और उन्हें ज़मीन पर अपना खलीफ़ा मुकर्रर किया। यही वो वक्त था जब इस्लाम की इब्तिदा हुई, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने दीन इस्लाम के साथ भेजा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नबी होने का ज़िक्र कई अहादीस में भी मिलता है। एक मशहूर हदीस में आता है, अन अबी ज़र्रिन ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ुल्तु या रसूलल्लाहि अय्युल अंबियाइ कान अव्वलु क़ाल आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फ़रमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया कि सबसे पहले नबी कौन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, आदम अलैहिस्सलाम। यह हदीस हमें बताती है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबी बनाया और वही इस्लाम के पहले पैगंबर और अलम बरदार थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि कुछ लोग सनातन धर्म को सबसे पुराना और क़दीम दीन समझते हैं। तो आइए हम सनातन धर्म और इस्लाम के बारे में और भी वजाहत के साथ बात को समझने की कोशिश करते हैं। हकीकत यह है कि इस्लाम ही सनातन धर्म है। ख़ुद हिंदू धर्म की किताबों में भी इस्लाम का ज़िक्र सनातन धर्म के तौर पर मिलता है। सनातन का मतलब है क़दीम और अबदी, और धर्म का मतलब है दीन। इससे ये साबित होता है कि सनातन धर्म दरअसल वही दीन है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से चला आ रहा है, यानी इस्लाम। वेदों में सनातन धर्म के उसूल बयान किए गए हैं जो तौहीद, नबूवत और आखिरत पर ईमान के बुनियादी अक़ाइद पर मुश्तमिल हैं, जो इस्लाम ही के बुनियादी अक़ाइद से मुताबकत रखते हैं। इस्लाम की बुनियादी तालीमात सिर्फ़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने तक महदूद नहीं थीं, बल्कि ये दीन हर नबी के ज़रिए आगे बढ़ता रहा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और फिर आखिर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब ने इस्लाम की ही तालीमात दीं। कुरान मजीद में फ़रमाया गया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए वही दीन मुकर्रर किया है जिसका हुक्म उसने नूह को दिया और जिसकी वही हमने तुम्हारी तरफ की और जिसका हुक्म हमने इब्राहीम, मूसा और ईसा को दिया था कि दीन को कायम रखो और उसमें तफ़रक़ा मत डालो। ये आयत हमें बताती है कि तमाम अंबिया को अल्लाह ने एक ही दीन यानी इस्लाम की तालीमात के साथ दुनिया में मबऊस फरमाया। एक और जगह कुरान पाक में अल्लाह का फरमान है, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 19। बेशक अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ़ इस्लाम है। मोहतरम सामिईन, ये एक अटल हकीकत है कि इस्लाम दुनिया का सबसे पुराना, अबदी और असल दीन है। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया ने इस्लाम ही की तालीमात दी। हिंदू धर्म में जिस सनातन धर्म का ज़िक्र है वो दरअसल इस्लाम ही है, जो लोगों ने वक्त के साथ साथ तब्दील कर दिया। हज़रात, हिंदू धर्म की मुक़द्दस किताबों में मनु को सबसे पहले इंसान और नबी के तौर पर पेश किया गया है। इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया का पहला इंसान और नबी माना जाता है, और कुछ उलमा का कहना है कि मनु दरअसल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करता है। मनुस्मृति में एक श्लोक है जिसका तर्जमा है, 7 ऋषि यानी दानिश्वर जो मनु के पुराने ज़माने के साथी थे और मनु जो सबसे पहले पैदा हुए
وہ بڑے دانشور تھے۔ یہ شلوک منو کو سب سے پہلے انسان کے طور پر پیش کرتا ہے، جس کی مطابقت حضرت آدم علیہ السلام سے ہوتی ہے۔ اسی طرح شتپتھ برہمن میں ایک شلوک ہے جس کا ترجمہ ہے، منو نے سب سے پہلے قربانی دی اور اسی یگیا سے انسانوں کی تخلیق ہوئی۔ یہ شلوک منو کو پہلے انسان اور ان کے ذریعے نسل انسانی کے فروغ کے عمل کی طرف اشارہ ہے، جنہیں اسلامی تعلیمات میں حضرت آدم علیہ السلام کے نام سے جانا جاتا ہے۔ رگ وید میں ہے کہ منو ہمارے رہنما ہیں اور ہمارے تحفظ کے لیے خدا کی طرف سے بھیجے گئے ہیں۔ دیکھیے یہاں کتنے واضح الفاظ میں منو کو رہنما اور خدا کے بھیجے ہوئے کے طور پر پیش کیا گیا ہے، جو کہ نبی کی صفت سے مطابقت رکھتا ہے۔ حضرات، جب ہم ہندو دھرم کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ منو کو ہندو کتابوں میں سب سے پہلا انسان اور نبی بتایا گیا ہے، جس کا تصور اسلامی عقیدے میں حضرت آدم علیہ السلام کی حیثیت سے ملتا ہے۔ ان شلوکوں کا ذکر اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا کے مختلف مذاہب کے ابتدائی مقدس کتابوں میں بنیادی اصول مشترک ہیں۔ سب کے یہاں ایک خدا کا تصور تھا، سب کے نزدیک نبیوں کی آمد کا تصور تھا، لیکن دیگر ادیان کے ماننے والوں نے اپنی کتابوں اور اپنی مذہبی روایات میں تبدیلیاں کر دیں اور اپنے عقائد و نظریات کو راہ راست سے پھیر دیا۔ حضرات محترم، اسلام مذہب کے ماننے والوں یعنی ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ پاک نے جن نبیوں کو دنیا میں مبعوث فرمایا، ان تمام نبیوں نے انسانوں کو ہدایت کی راہ دکھائی، ایک اللہ اور ایک معبود کی عبادت کی طرف بلایا، شرک سے روکا، کفر سے روکا، جھوٹ، دھوکہ، قتل و غارت گیری اور تمام طرح کی برائیوں سے روکا۔ جملہ انبیاء کرام کے دعوتی مشن میں سب سے اہم دعوت تھی توحید کی دعوت۔ لہٰذا جب ہم ویدوں اور ہندو دھرم کی دیگر مقدس کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان میں ایسے شلوک اور حوالے موجود ہیں جو توحید یعنی ایک خدا کی عبادت اور نبیوں کی آمد کے متعلق ہیں۔ اگرچہ ہندو مذہب کے ماننے والے انہیں اپنے طور پر سمجھتے ہیں، لیکن کچھ علماء نے ان شلوکوں کی تشریح اسلامی نقطہ نظر سے بھی کی ہے۔ چنانچہ یجروید میں ایک شلوک ہے جس کا ترجمہ ہے کہ وہ واحد خدا ہے جس کا کوئی جسم نہیں ہے اور وہ ہر چیز کا مالک ہے۔ یہ شلوک اس بات کی طرف واضح رہنمائی کرتا ہے کہ خدا کا کوئی جسم یا شکل نہیں ہے اور خدا ایک ہے۔ یہی تو اسلامی عقیدہ ہے، یہی تو اسلام کا نظریہ ہے، یہی تو اسلام میں توحید کا معنی اور مطلب ہے۔ اسی طرح رگ وید کے ایک شلوک میں اس طرح لکھا ہے کہ سچائی ایک ہے لیکن عقل مند اسے مختلف ناموں سے پکارتے ہیں۔ یہاں ایک سچائی کی بات کی گئی ہے جو کہ خدا کی وحدانیت کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اتھروید میں ایک شلوک ہے جس کا ترجمہ ہے کہ نارد رشی جو اللہ کے نبیوں میں سے ہے اور انہیں ایک تاریکی کے زمانے میں بھیجا گیا۔ یہ شلوک نبیوں کی آمد کے بارے میں ہے اور نارد رشی کو اللہ کا نبی بتایا گیا ہے۔ شریمد بھاگوت گیتا جو کہ ہندو مذہب کی بہت مقدس کتاب مانی جاتی ہے، اس میں سے ایک شلوک کا ترجمہ یہ ہے کہ اپنی خواہشات کے زیر اثر جو لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں وہ دوسرے دیوتاؤں کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ شلوک بتاتا ہے کہ جو لوگ اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ دوسرے دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں۔ اس میں اشارہ ملتا ہے کہ اصل عبادت صرف ایک ہی خدا کی ہونی چاہیے۔ اسی طرح ہندو مذہب کی کتاب کلکی پران میں ایک ایسے نبی کا ذکر ہے جو کلکی اوتار کے نام سے جانا جاتا ہے۔ کچھ علماء کے مطابق یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے جو آخری نبی ہیں۔ حضرات، یہ شلوک اور حوالے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہندو مذہب کی ابتدائی تعلیمات میں بھی توحید اور نبیوں کے آنے کی تعلیمات موجود ہیں۔ اسلام اور ہندو دھرم کی ان تعلیمات کے درمیان مطابقت دیکھنے سے یہ واضح ہوتا ہے کہ سناتن دھرم کے اصل اصول وہی ہیں جو اسلام کے اصول ہیں، لیکن مذہب کے ماننے والوں نے وقت کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلیاں کر دی ہیں۔ ان حوالوں اور مشترکہ کتابی باتوں سے تو یہی معلوم ہوا کہ اسلام ہی دنیا کا سب سے پہلا اور قدیم مذہب ہے اور اسلام میں اب تک کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اسلام آج بھی ایک ہی خدا کے ہونے اور ایک ہی خدا کی عبادت کے عقیدے کا قائل اور داعی ہے۔ اسلام میں تمام نبیوں، رسولوں اور آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ لہٰذا ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اس دنیا میں جتنے بھی مہارشی اور پیغمبر آئے انہیں ایک خدا اور ایک ایشور نے ہی بھیجا تھا اور انسانوں کی ہدایت کے لیے ہی بھیجا تھا، خواہ وہ کسی بھی علاقے میں آئے ہوں، کسی بھی دور میں آئے ہوں۔
لیکن ان کی دعوت، ان کا مشن ایک ہی تھا کہ لوگوں کو ایک اللہ اور ایک ایشور کی پہچان کرانا اور اسی ایک اللہ کی پوجا اور عبادت کی طرف بلانا۔ یہی اسلام کی حقانیت ہے، یہی اسلام کی صداقت ہے، یہی اسلام کا پیغام ہے اور یہی اسلام کی دعوت۔